अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू या अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम मदद। मुअज़्ज़ज़ सामीन, काबिल कद्र नाज़रीन, उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे। आपका पसंदीदा प्रोग्राम सवाल ऑनलाइन के साथ असद बुखारी आपकी खिदमत में हाजिर खिदमत है। आज वक्त में थोड़ी सी ताख़ीर की वजह से हम आपसे माज़रत हैं, चूँकि काफ़िलों का सिलसिला अल्हम्दुलिल्लाह मोमिनीन की मोहब्बत मकाम मस्जिद जमकरान में मुसलसल जौक दर जौक तशरीफ़ ला के और अपने इमाम वक्त अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मनसूब जगह का सलाम करना, फिर इमाम की गुफ्तगू सुनना और फिर इमाम के दस्तरखान से सरकार का तबरुक तनावल करना। जी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू या अली अलैहिस्सलाम मदद। मौला अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम मदद। जी माशाल्लाह, क्या हाल है शिकारपुर भाई? सिंध से ताहिर साहब बात कर रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक हूँ, आप खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, आप बताएं सही। आज तो आपके सिंध से भी लड़काना से भी सही काफिला इधर ही मकाम मस्जिद जमकरान, क्योंकि काफिले आ रहे हैं, देख रहे होंगे आप वीडियोस में। तो आज सिंध से भी माशाल्लाह, माशाल्लाह तशरीफ़ लाए हुए। बस सही जिनको मना तौफीक की वो आ रहे हैं, हमसे कोई राब्ता भी नहीं कर रहा और मैं इतना परेशान हूँ। वालिद साहब गुजर गए ना, पेंशन अभी तक नहीं बनी क्योंकि मैंने घर के अखराजात के लिए अभी कह रहे हैं चलो कागज पूरे बन गए हैं। आप अपने ये जो बस मामलात दुआ हैं, करें, आप दुआ हाँ, फरमा मौला दीजिए मौला तो आप मैं आपके लिए सही। आसानियाँ करे। आप अपने दुनियावी मामलात जिनमें आप थोड़ा सा मसरूफ़ और परेशान हैं, पहले उनको निपटा लें, इंशाल्लाह फिर इमाम मदद फरमाएंगे। ज़रूर आप तशरीफ़ लाएंगे। कॉल करने का बहुत शुक्रिया जी। इंशाल्लाह मौला सलामत रखे जी मैं सबको, खुशहाबाद रखे। जी जज़ाक बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज़। या अली मदद, मौला या अली अली मदद। अलैहिस्सलाम मदद। तो मोअज़्ज़ज़ सामीन, मैं गुजारिश कर रहा था आपकी खिदमत में, हम आज थोड़ा ताख़ीर से आपकी खिदमत में हाज़िर खिदमत हुए, जिसके लिए माज़रत ख़्वाह हैं। मकाम मस्जिद जमकरान, मकाम साहिब ज़मान अजलल्लाहु ताला फ़रज शरीफ आका आखिर ज़मान के हवाले से मैं गुजारिश कर रहा था। मुसलसल काफ़िलों की आमद का सिलसिला जारी है और ज़िक्र फ़िक्र का माशाल्लाह सिलसिला जारी है। और माशाल्लाह दूर दराज से आने वाले मेहमानान गिरामी जो पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ शहरों से तशरीफ़ ला रहे हैं, और यकीनन उनके दिलों को हरारत महसूस हो रही है, उनके दिलों को तरावत महसूस हो रही है सरकार का ज़िक्र सुन के, सरकार के दस्तरखान से नज़र अल्लाह नियाज़ हुसैन बादशाह की नियाज़ खा के। तो हम आपको भी दावत देते हैं, जो अभी तक तशरीफ़ नहीं लाए ज़रूर लाइएगा। अभी तो सरकार का ये मकाम है, इंशाअल्लाह ज़रूर एक दिन बादशाह के नाम का यहाँ मस्जिद जमकरान का सिलसिला भी ज़रूर तामीर होगा। तो मुझे सामीन, जैसा कि आप जानते हैं, हमारा ये प्रोग्राम माशाल्लाह पिछले कई महीनों से जारी और सारी है, और आज जो है एपिसोड ये 62वीं एपिसोड है, 62। तो मुझे सामीन, मेरा दिल है मैं आज आपको, मैं एक पहले कॉल ले लूँ, मैं फिर आपकी खिदमत में अर्ज़ करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम। मौला अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम मदद। सही, कौन कहाँ से बात कर रहे हैं? मैं अदनान हुसैन बात कर रहा हूँ जैकबाबाद से। जैकबाबाद सिंध से अदनान हुसैन। जी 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 जी, कैसे याद किया अदनान हुसैन? माशाल्लाह बड़ी दूर से आप फ़ोन कर रहे हैं, कैसे याद किया? बस सही में कराची आया था तो आप रुजविया में आए थे, तो पहली बार मैंने वहाँ पे अपनी मजलिस सुनी थी। अच्छा, बहुत प्यारी मजलिस पढ़ी थी, उस पे अमल भी किया था मैंने, जो आपने बताया था। वाह वाह वाह, खूब है, खूब है। जी जी जी, हमारे ना 3 साल से मतलब काम बंद पड़े हैं, तो कोई भी काम होता है मतलब होने वाला भी नहीं होता। थोड़ा इस बारे में बताएं। इस ज़िमन में यही बताऊंगा, आप इस्तग़ासा इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम की खिदमत में बुलंद करें, मौला को अर्ज़ी करें और सरकार की खिदमत में एक अरीज़ा लिखें। मौला, मैं इस मामले में गिरफ़्तार हूँ, ये मामलात हमारी ज़िंदगी में चल रहे हैं, आपके सिवा हमारा कोई खैर खा नहीं, आपके सिवा कोई हमारा रहनुमा नहीं, आप ही सब कुछ है। मौला एहसान फरमाइए, आप खुदा के ज़मीन पे बेहतरीन मज़र हैं, कोई सबब बना दीजिए ताकि मेरे लिए आसानी हो जाए। इंशाअल्लाह हमारी दुआएं आपके साथ हैं। मैंने
آپ کو پہلی بار جب آپ کراچی آئے تھے نا رضویہ سوسائٹی میں، جی جی، تو وہاں پہ میں نے آپ کی مجلس سنی تھی. اچھا رضویہ سوسائٹی آپ آئے ہوئے تھے، اچھا اچھا. جی جی جی، آپ آئے تھے، آپ سے ملا بھی تھا میں. اتنے لوگوں کو آپ سنتے ہیں، میری گفتگو میں یا میری باتوں میں اور باقی لوگوں میں کوئی فرق محسوس ہوتا ہے آپ کو؟ جی جی، آپ امام زمانے کے بارے میں بتاتے ہیں، جو ہمارا امام ہے جو زندہ ہے اس کے بارے میں بتاتے ہیں، اس پہ عمل کرتے ہیں ہم. اچھا، ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء جی اللہ. جی اللہ آپ کو توفیق دے جی، خدا آپ کو توفیق. سائیں، بس یہ بول رہا تھا، میرے ابو والد صاحب کا نام نیاز ہے، بس آج جمعہ شب جمعہ ہے تو دعا کر لینا ہمارے لیے، چلے جو انشاءاللہ تمام بندے وہ مخلوق ہیں. انشاءاللہ صحیح یاد سے. انشاءاللہ. پروردگار آسانی فرمائے، میری ڈھیروں دعائیں جی. جی جی، جی، اللہ حافظ. اللہ حافظ. علی علی. علی علی. معزز سامعین، میں آپ کی خدمت میں گزارش کر رہا تھا، ہم ان نشستوں میں جو آپ کے ساتھ بیٹھتے ہیں، جس کی آج 62ویں ایپیسوڈ ہے، تو اس میں ہماری بھرپور یہی کوشش رہتی ہے کہ آپ کی خدمت میں امام زمان علیہ السلام کی مناسبت سے سرکار کے احسانات، سرکار کے مخلوق کے اوپر کتنے فرائض ہیں، امت کو سرکار کے لیے کیا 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 کرنا چاہیے، اور سرکار ہم سے کیا چاہتے ہیں اور ہمیں کیسا بننا ہے، اس پہ ہی مسلسل ہم آپ سے گفتگو کر رہے ہیں. میں آج آپ کو دعائے غریق کے بارے میں تھوڑا سا بتاتا جاؤں. آج میرا دل چاہ رہا ہے آج اس پروگرام میں آپ کی خدمت میں ایک چھوٹا سا تحفہ، یقیناً اکثر مومنین جانتے ہیں، جو جانتے ہیں ان کی یاد دہانی کے لیے، اور جو نہیں جانتے، جن کو نہیں پتہ، تو ان کے لیے ایک بہترین تحفہ ہے. فرمایا گیا کہ دور آئے گا بڑا سخت، اتنا سخت دور آئے گا کہ مطلب بندہ ایک دفعہ جس طرح لرز نہیں جاتا، اتنا سخت دور آئے گا. فرمایا گھبرانے کی ضرورت نہیں، یہ دعا ضرور آپ پڑھنا. اور اسی دور کے ضمن میں فرمایا گیا یقیناً جس دور میں ہم رہ رہے ہیں وہ دعا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک. تو اس میں جو سب سے بڑی بات ہے، اے دلوں کو پھیرنے والے، اے خداوند رحمان و رحیم، ہمارے دلوں کو بھی پھیر دے، مضبوطی کے ساتھ ثابت قدم رہنے والوں میں ہمارا شمار فرما. یہ خالق کا ایک بڑا احسان ہے. تو یہ خالق کے نمائندوں نے، خالق کے مظاہر نے یہ احسان فرمایا کہ یہ دعا آپ نے مسلسل پڑھنی، یا اللہ یا رحمان و یا رحیم، پہلے خدا کے اسماء مقدسہ خوبصورت صفات کے ساتھ، یا اللہ یا رحمان و یا رحیم یا مقلب القلوب، اے دلوں کو پھیرنے والے، اے دلوں کو بدلنے والے، ثبت قلبی علی دینک، میرے دل کو دین پہ ثابت قدم رکھنا، میرے دل کو ادھر ادھر نہ پھرنے دینا، دین پہ ثابت قدم رکھنا. تو یہ دعا پڑھنی چاہیے. تو ویسے تو ماشاءاللہ ہم لوگ کوشش رہتی ہے کہ ہم دعاؤں کی جتنی بھی کتابیں ان میں سے دعائیں پڑھتے رہیں. تو ہمارے پاس جو دعائیں ہیں ان میں دعائے ظہور امام زمان علیہ السلام، دعائے سلامتی امام زمان علیہ السلام، دعائے ندبہ ہے، زیارت ناہیہ ہے، اور بہترین دعا عہد ہے، جس کے ضمن میں آپ سب ماشاءاللہ اتنا شعور پاکستان لیول پہ ہو گیا ہے، تقریباً مومنین آپ جان چکے ہیں کتنی اہم دعا ہے، اور ماشاءاللہ پڑھنا بھی شروع ہو گئے. یہ خدا کا بڑا احسان ہے کہ تلاوت بھی کرنا شروع ہو گیا. اور سب سے بڑی بات، اکثر مومنین سے ملاقات ہوتی ہے نا، وہ کہتے ہیں سید یہ جو آپ نے ہمیں بتایا نا، یہ بڑا اچھا ہے کہ ہم اردو ترجمے کے ساتھ پڑھیں. ترجمے کے ساتھ پڑھیں گے تو ہم حقیقت تک پہنچیں گے. اور ہے بھی یہ حقیقت. معزز سامعین، عربی تو ماشاءاللہ سارے پڑھ لیتے ہیں، مگر سمجھتے وہی ہیں جنہوں نے عربک گرامر اور عربک پہ کچھ ماسٹرز کیا ہو، کچھ جانتے ہوں، ایک ایک لفظ کے ترجمے کو جانتے ہوں، گردانے جانتے ہوں، مطلب ڈکشنری عربک جانتے ہو، وہ تو جانتا ہے. اور اکثر ایسے ہیں جو نہیں جانتے عربک میں پڑھتے ہوئے کہ وہ کیا پڑھ رہے ہیں. تو ان کے لیے ضروری ہے جس زبان میں بھی آپ کو عبور حاصل ہے، ترجمے آج موجود ہیں، تو ایک لمحے میں آپ کو ترجمے گوگل سے مل جاتے ہیں. تو ترجمہ اگر آپ پڑھتے ہیں تو یقین جانیے آپ کے 14 طبق روشن ہو جائیں گے. تو دعا عہد میں خالق کتنا بہترین انداز سے اپنے ایک مظہر کے ذریعے، اور وہ مظہر ہے امام جعفر صادق علیہ السلام کے ذریعے، ہم تک اتنے بہترین انداز میں نہ صرف پیغام پہنچا رہا ہے، جس میں ایک جملہ بھی میں نے پچھلے دنوں ممبر پہ اس پہ تھوڑی سی گفتگو کی تھی کہ پروردگار ہمارے سلام پہنچا
امام وقت علیہ السلام تک اور ان کے آبائی تحرین تک، اور پروردگار ان مومنین کی طرف سے بھی سلام پہنچا جو خشکیوں میں رہتے ہیں، جو پانیوں میں رہتے ہیں، جو سمندروں میں رہتے ہیں، ان کے بھی سلام خالق ہمارے امام تک پہنچا۔ ہمارے ساتھ ایک معزز کالر ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام جناب، سجاد حسین بکھر سے بات کر رہا ہوں۔ اچھا، ماشاءاللہ سجاد صاحب بکھر سے، کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے ہیں؟ الحمدللہ، شکر ہے۔ اچھا، کیسے یاد فرمایا؟ بس آپ کو پہلے تو آپ کو بلایا تھا، آپ آئے تھے، پھر آج میں نے لائیو دیکھا ہے تو میں نے کہا کہ اب میں بھی پھر کچھ شامل ہو جاؤں دعاؤں میں اور آپ سے دعا لے لوں۔ سجاد بھائی، آپ میرے خیال میں تشریف لائے تھے ہمارے پاس ادھر مقام مسجد جمکران میں، بالکل لائے ہیں۔ اور پھر مولا نے ہمیں بھی توفیق بخشی کہ ادھر حاضر ہوئے تھے آپ مومنین کے پاس۔ تو سجاد بھی ماشاءاللہ ذکر و فکر تو موالیان حیدر قرار مئو کی گودوں سے سن رہے ہیں، تو کیا محسوس کرتے ہیں کہ جو بات ان کی توفیق سے پہنچانے کی کوشش کر رہا ہوں، وہ بات اور جو روٹین کا سلسلہ چل رہا ہے، کوئی فرق بھی ہے؟ فرق تو ہم تو یہ دیکھتے ہیں جیسے آپ ہے نا پاکستان میں دے رہے ہیں پیغام جی نئے زمانہ کا، جی ہم کہتے ہیں کہ اسی طرح سلسلہ اور بھی بڑھے، جی تو اس کا بڑھانے کے لیے ہم کو کیا کرنا ہے اور اس کے لیے کیسے ہم تیاری کریں کہ آپ جیسے سپاہی بنے اور آپ جیسا ہی ہم پورے اپنے یعنی کہ زیادہ سے زیادہ ہم خاندان میں بھی اس طرح کا پیغام پھیلا سکیں جس طرح آپ ایک پوری دنیا میں وائرل بھی ہیں اور الحمدللہ پیغام بھی دے رہے ہیں۔ مولا کا کرم ہے آپ پہ۔ تو سجاد بھائی، آپ سب اس کرم میں ماشاءاللہ شامل ہیں، آپ اپنے آپ کو کمزور مت سمجھیں، بس تھوڑا سا ہمت اور حوصلہ چاہیے اور اپنا سفر شروع کر دیں، اور یقین جانیے سفر کرنے کے لیے ادھر ادھر نہیں دیکھنا پڑتا، لوگ تانے بھی دیں، لوگ برا بھلا بھی کہیں، لوگ کچھ بھی کہیں، اپنا سفر جاری رکھو۔ آپ امام کے لیے کر رہے ہو تو مولا کے لیے کرو، لوگوں کے لیے کر رہے ہو تو پھر آپ رک جاؤ، ان کی باتیں سنو، ان کی باتوں پہ پھر کمنٹس کرو۔ جب آپ کر ہی مولا کے لیے رہو تو آپ اپنا سفر جاری و ساری رکھے، بس اتنی سی بات ہے، ہمت اور حوصلہ چاہیے ہوتا ہے۔ تو اللہ توفیق دے جی، میں تو دعا گو ہوں، میں تو ابھی کوشش کر رہا ہوں، آپ جیسے مومنین جب حوصلہ بڑھاتے ہیں تو سفر ماشاءاللہ اچھا چل پڑتا ہے۔ تو شکر گزار ہوں میں تو مومنین کا جو محبت دیتے ہیں۔ پھر رات بھی میں پڑھنے گیا تھا جھاوریاں سائڈ پہ، اور کوٹلی اوان کافی مومنین کی محبت تھی، اور ماشاءاللہ ادھر بھی قافلے آ رہے ہیں سجاد بھائی، ان کی محبت بھی دیدنی ہے، اور یہ محبت بتا رہی ہے، یہ محبت امام کی وجہ سے، اور یہ محبت بتا رہی ہے جو جس نتیجے میں پہنچا ہوں کہ لوگ امام زمان علیہ السلام سننا چاہتے ہیں، اور لوگ سرکار کی طرف متوجہ ہونا شروع ہو گئے، جو چیز مجھے بہت اچھی لگ رہی ہے الحمدللہ۔ اچھا، میرا ایک سوال ہے چھوٹا سا جی، کہ جس طرح ہمارے ایک معزز کالر کی کال ڈراپ ہو گئی، تو میں ان کی خدمت میں گزارش کروں گا کہ وہ کال دوبارہ کر لیں، شاید کال ان کی اٹینڈ نہیں ہو سکی یا کوئی سگنل کا پرابلم تھا۔ سوال کرنے لگے تھے، سجاد صاحب بکھر سے کال کر رہے تھے، تو میں ان کی خدمت میں گزارش کروں گا وہ سوال دوبارہ کر لیں تاکہ سارے مومنین سوال سے مستفید ہو سکیں۔ تو میں گزارش کر رہا تھا موالیان حیدر قرار، غیبت کے دور میں دین پہ ثابت قدم رہنا بڑا مشکل ہے، اور اس ضمن میں یہاں تک فرمایا گیا انگاروں کو ہاتھ پہ رکھنا آسان ہوگا، اور دین کو مضبوطی سے تھام کے رکھنا وہ تھوڑا سا مشکل ہوگا، یعنی اتنا مشکل ہے۔ انگارے اٹھانا آسان ہے، تو مطلب کہنے کا یہ ہے نفسا نفسی کا دور ہے، ہرس ہیوس کا دور ہے، مطلب ایسا دور ہے کہ جس میں جہاں بھی بیٹھیں گے آپ کو باتیں ہی ایسی سننے کو ملیں گی، لالچ سے ہرس سے شروع ہوں گی، لالچ اور ہرس پہ ختم ہوں گی، اور کیا ہونا چاہیے، اور کیا چاہیے، اور کیا، اسی سے شروع ہوں گی اور اسی پہ ختم ہوں گی، اور گفتگو میں بہت کم ہوگا اس گھر کا تذکرہ، اس گھر کی بات جن کی باتوں میں بات ہے۔ تو یہ ہمارے اوپر ویسے منحصر ہے کہ ہم یا تو رخ موڑ لیں یا اس کے مطابق اپنے آپ کو بنانے کی کوشش کریں، یہ ہمارے اوپر منحصر ہے، یہ ہم کس طرح اس کو لے کے چلتے ہیں۔ معزز سامعین، یقین جانی انسان بہت کچھ کر سکتا ہے اگر کرنے پہ آ جائے تو، اور نہ کرنے پہ آئے تو بہت کچھ ہونے کے باوجود بھی نہیں کر سکتا۔ سجاد بھی کہہ رہے تھے کہ میں بھی چاہتا ہوں کہ ہم خاندان میں، اپنے احباب میں، لوگوں میں یہ بات آگے پہنچائیں
تو میں سجاد بھائی کال ڈراپ ہو گئی. یہ بس صرف ایک حوصلے کی بات ہے اور ہمت کی بات ہے اور ان سے توفیق مانگنے کی بات ہے. انسان سفر میں چل پڑتا ہے. لیکن جو چیز آپ کی بات میں مجھے اچھی لگی وہ یہ ہے، چلو آپ کے اندر کرنے کا جذبہ تو پیدا ہو گیا نا، یہ بڑی بات ہے. آپ نوجوانوں کے اندر اگر کچھ کرنے کا امام کی خاطر جذبہ پیدا ہو جائے تو میرا خیال ہے کہ الحمدللہ ہم مقصد کربلا کو پا جائیں گے اور پا چکے ہیں، اور انشاءاللہ بہت جلد مقصد کربلا کو پا لینے کے بعد ہم کربلا کے وارث کو اپنی وفا کا یقین دلا کے بلانے کے قابل ہو جائیں گے، اور انشاءاللہ وہ ہماری وفاؤں پہ یقین کرتے ہوئے ضرور تشریف لائیں گے. کیونکہ وہ کوفے والوں کے جھوٹے خط پہ تو مدینہ چھوڑ سکتے ہیں اور انہوں نے چھوڑا، ہمارے سچے بلاوے پہ کیوں نہیں تشریف لا سکتے. تو معزز سامعین، جو میں آپ کی خدمت میں گزارش کر رہا تھا وہ بات بڑی اہم تھی. وہ یہ تھی کہ ہمیں اپنی ثابت قدمی کے لیے خالق کی بارگاہ میں کس طرح عرضی کرنی چاہیے. یعنی پھسلنے کا، بہکنے کا، گرنے کا کوئی پتہ نہیں. کسی وقت انسان ایک جگہ سے دوسری جگہ گر پڑتا ہے، ایک جگہ سے دوسری جگہ پھسل جاتا ہے، اور جب پھسل جاتا ہے، گر پڑتا ہے، پھر تکلیف بھی ہوتی ہے، پھر پریشان بھی رہتا ہے، پھر سوچتا بھی ہے. تو بہتر یہی ہے کہ دعا مانگ کے خالق کی بارگاہ میں اپنے آپ کو گرنے سے بچانے کی کوشش کی جائے. اور خالق کو جب آپ عرض کریں گے تو یقیناً خالق کا مظہر، خالق کا نمائندہ جنہیں امام زمان علیہ السلام کہتے ہیں، وہی آ کے مدد فرمائیں گے. اور ان کی مدد بھی اتنی بہترین ہوتی ہے کہ وہ جتلاتے نہیں ہیں. وہ یہ نہیں کہتے ہم نے تیری مدد کی ہے، وہ مہربان اتنے ہیں، وہ شفیق اتنے ہیں کہ احساس ہی نہیں دلاتے کہ میں نے تیری مدد کی ہے، میں نے تیرے لیے کچھ کیا، میں نے تیرا ساتھ دیا. نہیں، ان کی کریمی اتنی ہے. تو یہ کریم تو ہوتے ہیں جو مخلوق کے لیے ہر موڑ پہ، ہر موقع پہ، ہر دور میں ایک خیرخواہ کی صورت میں پیش آتے ہیں. تو خداوند عالم احسان فرمائے رکھے کہ تمام مومنین مومنات جہاں جہاں روح زمین پہ رہتے ہیں سب اپنے امام سے اس طرح متوسل ہو جائیں، مربوط ہو جائیں، اپنے امام سے اس طرح تعلق میں آ جائیں کہ ان کا ہر فعل امام کی رضا کے لیے ہو. جیسے عام طور پہ مجالس چونکہ ممبروں پہ جاتے ہیں تو ایک بات سننے کو ملتی ہے، خوشنودی ہے امام الزمان علیہ السلام، مل کے صلوات پڑھ دیجئے. سب مل کے کہتے ہیں اللہم صلی علی محمد و آل محمد. تو اس ضمن میں بھی میں گزارش کر رہا ہوں تقریباً ہر ممبر پہ بڑا اچھا ہے اللہم صلی علی محمد و آل محمد، لیکن اس دور کے حوالے سے اگر بات کو تھوڑا اس طرح کر دیا جائے تو بہت اچھا ہو جائے گا. اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم یا وعجل فرج آل محمد. تو جب اس طرح درود پڑھیں گے تو یقیناً معصوم کے فرمان کے مطابق ضرور بالضرور زندگی میں حجت خدا کی نگاہ خاص ضرور نصیب ہوگی، اور خدا کرے کہ سب کو نصیب ہو. تو میں آپ کی جو خدمت میں گزارش کر رہا تھا معزز سامعین، ہم محبان آل محمد کے لیے اس گھرانے نے بڑے وسیع راستے بنائے ہیں اپنی طرف متوجہ کرنے کے لیے. یہ کرم بڑا کرتے ہیں لیکن کرم کر کے جتلاتے نہیں ہیں، احساس نہیں دلاتے. ہاں، خالق کہتا ہے حل جزاء الاحسان الا الاحسان، احسان کا بدلہ احسان سے ضرور دینا. کہیں یہ نہ ہو تم پہ محسن کے احسان ہی اتنے زیادہ اور تم بدلہ ہی نہ دے سکو. تو محسن کش مت بننا، احسان کا بدلہ احسان سے ضرور دینا. تو یہ ضرور خالق کا حکم ہے. تو ان کی تو مہربانیاں ہیں ہی ہیں، وہ رہیں گی، ہمیشہ شامل حال رہیں گی، وہ تو کرم فرماتے ہی رہتے ہیں. لیکن ہمارا بھی حق بنتا ہے کہ ہم احسانات کا بدلہ ان کی خدمت میں کسی نہ کسی حوالے سے، کسی نہ کسی انداز سے ضرور پیش کریں. اور وہ حوالہ اور انداز یہ ہے، اٹھے مولا کے لیے، جئیں مولا کے لیے، جاگے مولا کے لیے، نوکریاں، کاروبار، کام اپنے امام کے لیے کریں، بچوں کی پرورش اپنے امام کے لیے کریں، اپنے امام کو اپنی وفا کا اتنا یقین دلا دیں کہ سرکار. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. چلیے آج مولا علی علیہ السلام مدد. الحمدللہ. کون کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ شبی شوزہ مہدی بات کر رہا ہوں، فیصلہ بات کرتے ہیں سمندری سے. ماشاء اللہ، شوزہ مہدی صاحب سمندری سے بات کر رہے ہیں. خیریت سے حضور؟ صحت طبیعت ٹھیک ہے آپ کی؟ الحمدللہ. شبی آپ کی دعائیں مولا کا بڑا احسان ہے. بڑی بات ہے، آپ یاد رکھتے ہیں پروگرام کا دن، یاد رکھتے ہیں پروگرام کی ٹائمنگز، یاد رکھتے ہیں اپنی مصروفیت میں سے. ماشاءاللہ کوشش کرتے ہیں شبی جتنا ٹائم آ سکے مولا کی نصرت میں گزر جائے. بڑی بات ہے، بڑی بات ہے. کیسے یاد فرمایا آپ نے؟ شبی یہ جو ایام چل رہے تھے ان کے متعلق کچھ رائے چاہیے تھی کہ ابھی یعنی کہ قربانی ہے، عالم اسلام مسلمان جتنے بھی ہیں الحمدللہ قربانی کرتے ہیں.
تو اس سے لحاظ سے کہ مولا کی نیابت میں ہم کیسے قربانی دیں؟ مولا کی نیابت میں اپنا مولا کی نیابت میں ہم قربانی کیسے دیں؟ شاہ صاحب مہدی، میں کچھ عرصہ پہلے، کچھ مہینے پہلے میں امام کی توفیق سے، ان کی مہربانی سے حاضر ہوا تھا آپ کے پاس. ماشاءاللہ میں محسوس کر رہا تھا کہ آپ کی محنت ہے وہاں پہ. آپ نے مومنین کو امام کی طرف متوجہ کرنے کی اپنے علاقے میں بڑی کاوش اور کوشش کر رکھی ہے، اور بما اپنے بھائیوں کے، یہ بڑی بات ہے. آپ کے سارے بھائی ماشاءاللہ لوگوں کو متوجہ کر رہے ہیں وقت کے امام کی طرف. تو میں سوال یہ کرنا چاہتا ہوں، حاضر تو ہوئے تھے، کیا آپ محسوس کرتے ہیں کوئی آنے کا فائدہ ہوا، کوئی اثر محسوس کرتے ہیں، یا روٹین کا لیا گیا میرا آنا؟ جی الحمدللہ یہ سارا کرم مولا کا ہے جی. بے شک. جو مجلس عذاب اور باغ کی سرکار کی دعا سے، سرکار کی دین طاقت کی وجہ سے، اور لوگوں کو ڈفرنٹ نظر آیا ہے کہ ایک روایتی انداز اور ہوتا ہے، ایک اصلاحاتی اور تبلیغی انداز اور ہے. اچھا. تو ہمارا مقصد تو یہ تھا کہ جتنے مومنین ہیں وہ جو معرفت کے معرفت ہے مولا امام زمانہ کی مطلب کہ وہ لے کے دیں. اور بہت اچھا رسپانس آیا ہے، لوگوں نے بھی بڑا اپریشیٹ کیا ہے کہ واقعی یہ دوسری مجالس سے ہٹ کے ایک نا مطلب میسج تھا. ماشاءاللہ یہ تو بڑی اچھی بات ہے جی. آپ کا جو آپ نے کمال ادھر دیا ہے تو لوگوں نے فیل کیا ہے اس چیز کو کہ واقعی یہ مطلب کہ نا انسان جو ہے نا مولا کی نصرت کے لیے نکلے ہیں، اور الحمدللہ پیغام بھی محبت کا دیتے ہیں، کوئی نفرت انگیز کوئی پیغام نہیں. شاہ صاحب بھائی بنتا بھی نہیں ہے، کیوں کسی کے بارے میں بات کی جائے؟ پہلے اپنے آپ کو ایک دوسرے کو ہمت دلا کے ٹھیک تو کر لینا. باقیوں کی باری تو بہت بعد میں آئے گی، اور شاید ابھی آئی ہی نہ. ہم ابھی بڑے کمزور ہیں، اپنی ذات ہماری بڑی کمزور ہے، ابھی ہم مضبوط نہیں ہو پا رہے، ابھی ہم ان چیزوں میں اپنا ٹائم ضائع کر جاتے ہیں جن کے لیے ہم دنیا میں آئے ہی نہیں تھے. تو کیوں ہم اس طرح کا رویہ رکھیں؟ تو بنتا نہیں ہے. اور خصوصاً سادات کو تو بالکل نہیں بنتا کہ وہ کوئی کسی پہ نکتہ چینی کرے، کسی کے خلاف بات کریں. کیا خیال ہے؟ الحمدللہ شاہ جی آپ کا یہی میسج ہم بھی الحمدللہ جب سے آپ سے منسلک ہوئے ہیں اپنے پریکٹیکل لائف میں اس کو امپلیمنٹ کیا ہوا ہے. تو لوگ دوست ایک تمام LSC ہے نا جی، اس سے علاوہ جو ہے سنت ہے حدیث ہے وہ بھی دیکھتے ہیں کہ یار نہیں کچھ نہ کچھ تو ڈفرینس ہے ان میں اور ان میں. اچھا اہل سنت بھی. اچھا. تو آپ تو ہمارے دوست ملے تھے بٹ صاحب، تو ایک خان صاحب ادھر ملے تھے، وہ ایکچولی کا کام کرتے ہیں، وہ بہت دیر سے آپ کو فالو کر رہے ہیں. تو انہوں نے بھی اس چیز کو نوٹ کیا کہ نہیں یار یہ بچے جو ہے نا الحمدللہ یہ کسی سید کے تربیت یافتہ ہیں. اچھا، شکر ہے خدا کا بڑا احسان ہے. واہ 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 واہ. یہی تو میں شیعہ قوم کو کہتا پھر رہا ہوں، یہ تو ہم ایک دوسرے کو ہمت اور حوصلہ دلا کے شوزہ بھائی اپنا وقت گزارنے کی کوشش کر رہے ہیں اور بہتر ہونے کی کوشش کر رہے ہیں. میں تو کہتا ہوں یہ ایک بندہ اگر اس طرح کہہ رہا ہے کہ اچھی تربیت میں ہے، واقعی کوئی یہ ہے، تو اگر ہم اپنے آپ کو بدل لیں گے تو لوگ تو ہمارے مولا کی تعریف کریں گے کہ جن کے چاہنے والے یہ ہیں وہ خود کیسے ہوں گے. واہ. بالکل شاید الحمدللہ بڑی پازیٹیو سوچ ہے. کبھی کوئی مطلب تکلیف دکھ آ بھی جاتا ہے تو ہم تو یہی کہتے ہیں کہ کوئی نہیں مولا دیکھ رہا ہے، یہ بھی ان کی کوئی بہتری ہوگی جو ہمیں مطلب اس کام میں کچھ مطلب کہ ڈپریشن ہوا ہے یا کچھ بھی ہوا ہے تو یہ مولا نے کچھ ہمارے لیے اچھا سوچا ہوگا تو اس وجہ سے ہم پیچھے ہیں. ماشاء اللہ. تو لوگ ان چیزوں کو دیکھتے کہ یار آپ کو لوگ غصہ ہی نہیں کرتے آپ لوگ. میں نے کہتا ہوں یار مولا کو جب مولا امیر علیہ السلام پاک ذات جب موجود تھے اس دور میں تو لوگ ان کے بارے میں اتنا کچھ کہتے تھے، سرکار نے بھی پلٹ کے کچھ نہیں کہا تھا. بہت ہم بھی یہی کہتے ہیں کہ ہمارے وارث آئیں گے، وہ بھی یہی کہہ کر گئے ہیں کہ ہم بھی انتقام ہمارا وارث لے گا. ہم بھی یہی کہتے ہیں بہت اچھے. سرکار جب وہ ہو جائے پھر پتہ چل جائے گا سچ کیا ہے جھوٹ کیا ہے. بہت اچھے. کیا خوبصورت بات آپ نے کر دی ہے، کمال ہو گیا کہ صبر کا مظاہرہ آپ کر کے دکھا رہے ہیں. بہت اچھے. اچھا، اور واقع جی تھوڑا سا شروع میں نفس کو تکلیف ہوتی ہے، نفس مطلب ہے کہ وہی عادی جو ہوا ہوتا ہے، لیکن آہستہ آہستہ مولا کی توفیق کے ساتھ پھر طبیعت مزاج کیفیت بدل جاتی ہے، پھر کوئی بھی کچھ کہتا رہے فرق نہیں پڑتا، اثر نہیں ہوتا. تو یہ تو بڑی اچھی بات ہے ماشاءاللہ. جی شوزب بھائی آپ نے میرے سے پوچھا قربانی کے حوالے سے، امام کی نیابت میں کرنے کے حوالے سے، تو یہ تو بہت اچھی چیز ہے کہ امام کی نیابت میں قربانی کی جائے. میں تو کہتا ہوں امام کے نیابت میں اگر صاحب استطاعت ہو حج بھی امام کی نیابت میں کرو، اور کوشش کرو حج کے موقع پہ بھی امام کی
زیارت کرنے کی، کیونکہ سرکار حج کے موقع پہ ضرور تشریف فرما ہوتے ہیں، تو خوش نصیبوں میں اپنا نام شامل کرواؤ، اور امام کے نیابت میں آپ کسی کی مدد کر دیا کریں۔ امام کے ہم بہت کچھ کر سکتے ہیں، قربانی اگر کریں امام کے نیابت میں تو یہ تو بہت اچھی بات ہے، بہت اچھی۔ انشاءاللہ تعالیٰ توفیق دے اور آپ کی دعائیں مالک خیر فرمائیں، تو حج بھی زندگی رہی تو انشاءاللہ انشاءاللہ نیابت میں کریں گے انشاءاللہ۔ اور اگر اس سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام میری بہن، اللہ کا شکر میری بہن۔ شاید سر میں نے آپ سے کافی کچھ مہینے پہلے بھی کال کی تھی، پچھلے سال جی آپ نے مجھے اپنے زمانہ کے بارے میں بتایا تھا، آپ نے کہا تھا کہ ایک اچھی زندگی گزارنے کے لیے آپ دعائے عہد پڑھیں، اپنے اعمال کو درست کریں۔ تو شاید سر میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ جیسے آپ مردوں کو زیادہ قائل کرتے ہیں کہ امام زمانہ کے لیے خدمات سر انجام دیں، ان کی طرف رجوع کریں، تو اگر ایز اے بیٹی آپ کسی کو سمجھانا چاہیں تو اس میں کیا خوبی ہونی چاہیے کہ عورت کو کیونکہ عورت جو ہے اس ظاہر اس کا ایمان بڑا کمزور ہوتا ہے، وہ دنیاوی آسائشوں سے ہٹ ہی نہیں سکتی، تو اس زیادہ تر وقت تو ان کا ادھر ہی گزر جاتا ہے۔ تو کس طرح سے ہم اپنی زندگی کو آج کی طرز زندگی کے اندر رہتے ہوئے سادہ بنائیں اور ہر حال میں صبر شکر کریں اور امام زمانہ کی طرف استغاثہ کریں، ان سے توسل کریں، اور کس طرح سے دنیا اور آخرت کو بہتر کریں آج کے اس بہت مصروف دور اور آرائشوں سے بڑی دنیا میں کیسے نکلے ہیں آپ سے؟ میری بہن آپ نے بہت اچھا سوال کیا، میں جواب دیتا ہوں، جڑے رہیے گا ہمارے ساتھ۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ ہمارے ساتھ ایک معزز کالر ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ٹھیک ہو؟ اللہ کا شکر، کون کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ رجب علی ڈی جی خان سے۔ اچھا رجب علی بھائی ڈی جی خان سے بات کر رہے ہیں، اللہ کا شکر، آپ سنائیں۔ الحمدللہ، شکر اللہ پاک۔ دراصل بات ایسی ہے کہ ہمارے علاقے میں نیٹ کے سگنل نہیں ہے۔ اچھا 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 جی، اس لیے میں نے آپ لوکل کال کیا ہے۔ اچھا جی رجب علی بتائیں کیسے یاد کیا؟ ماشاءاللہ آپ تو ہمارے فریکوینٹ کالر ہو، آپ فون کرتے ہی رہتے ہو۔ جی جی جی، پہلے آپ سنائیں، آپ کہتے ہیں؟ الحمدللہ، خدا کا احسان ہے، ٹھیک ٹھاک۔ ایک سوال پوچھنا تھا۔ جی بسم اللہ، ضرور پوچھیں۔ دراصل بات ایسی ہے کہ میرے ذہن میں ایک سوال آ رہا تھا کہ امام زمانہ کی غیبت کے دور میں امام زمانہ جب مطلب تشریف لائیں گے نا، ان سب کو اکٹھا کر کے چھانا جائے گا۔ مثال کے طور پر جیسے ہم آٹا گوندنے کے لیے آٹا چھانتے ہیں نا، جی اور اس کو چھان کے اور پتہ چلے گا کہ ان میں سے چند شیعہ مخلص بچ جائیں گے، یہ جو باقی جو شیعہ ہوں گے وہ خالی نام کے شیعہ ہوں گے۔ جی جی میرا یہی سوال تھا۔ اصل میں رجب علی چھاننا تو لگا ہوا ہے، ویسے تو ازل سے چھاننا لگا ہوا ہے، آج سے نہیں ہے، ازل سے لگا ہوا ہے، لیکن اس دور میں تھوڑا سا زیادہ لگا ہوا ہے۔ ایسا ہی بالکل ہوگا جس طرح آٹا چھانا جاتا ہے، اس میں سے گیہوں اور یہ نکل جائیں علیحدہ بے عین ہی۔ ہم جس دور میں رہ رہے ہیں ہمیں بھی چھانا جا رہا ہے، مختلف صورتوں میں، مختلف حوالوں کے ساتھ اور مختلف سفر طے کروا کے ہمیں چھانا جا رہا ہے۔ تو یقیناً جو بچ جائے گا وہ خالص ہی ہوگا، اور جو خالص ہوگا تو وہ صاحب کمال ہے، اور جو نکل جائے گا اس کا ٹھکانہ پھر بلکہ میں آپ کو ایک مثال دوں، آپ کے علاقے میں ایک چکی ہوگی پتھر کی، ہمارے یہاں تو ایسا مطلب لاہور میں تو نہیں دیکھنے کو ملتی، لیکن ایسے علاقوں میں موجود ہوتی ہے، پتھر کی چکی ہوتی ہے، بڑے مضبوط پتھر ہوتے ہیں، اس میں اوپر سے ہے نا آپ کے پاس؟ جی جی اچھا، اس میں اوپر سے دانہ ڈالتے ہیں اور ہاتھ سے یوں چلاتے ہیں، اور جو دانہ ڈالتے ہیں جو سائیڈوں پہ نکل جاتا ہے دانہ، اور جہاں جہاں چلا جاتا ہے وہ سارا رگڑا جاتا ہے، جو اس مرکز کے ساتھ جس کی وجہ سے وہ پوری چکی گھوم رہی ہوتی ہے، جو مرکز کے ساتھ جڑ جاتا ہے، وہ چمٹ جاتا ہے، وہ بچ جاتا ہے، وہ رگڑے میں نہیں آتا۔ تو بے عین ہی اگر ہم مولا ہمارے حق ہے نا، علی حق علی حق آل محمد آل محمد حق،
इमाम ज़माना हक इमाम ज़माना, बल्कि इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम के ज़हूर पे तो ऐलान ही यही होना है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वकुल जाल हक व ज़ाकल बातिल इन्नल बातिल काना ज़हूका, कह दीजिए हक आ गया और बातिल मिट गया, बेशक बातिल मिटने वाला ही है। तो सरकार के ज़हूर में तो होना ही हक का बोलबाला है। तो हक के साथ जो चिमटा रहेगा, यानी अपने आप को मजबूती से खालिस बना के रखेगा, तो वो रगड़े से भी बच जाएगा, पिसने से भी बच जाएगा। और जो फिर रगड़े में या पिसने में आ जाए या कहीं इधर उधर हो जाए, वो फिर शिया तो नहीं होता ना। आपने कहा वो भी शिया होंगे, वो तो शिया नहीं है जो छानने से निकल के दाएं बाएं इधर उधर हो गए। शिया तो वो है जो मजबूती से डट के खड़ा रहे। आंधी आती है, तूफान आता है, दरख्त हिलता है कभी नहीं, थोड़ा सा हिलता है, गिरता तो नहीं है, हल्का सा हिलता है, इससे ज्यादा तो नहीं है। तो क्यों नहीं हिलता? इस वजह से उसकी नीचे से जड़ मजबूत होती है। तो जड़ का ताल्लुक मट्टी से होता है, तुराब से होता है, और जब वो तुराब के साथ जड़ मजबूत होती है, वो दरख्त को हिलने ही नहीं देती। जब हमारी मोहब्बत, यानी जो मोहब्बत की बुनियाद है, वो मजबूत होगी जड़ बन के, तो फिर लाखों आंधी आए, लाखों तूफान आए, वो हमारा कुछ कर भी नहीं सकते। ठीक है रजब अली? जी अस्सलाम वालेकुम मेरी बहन। हेलो जी शाह साहब। बड़ी देर आपने इंतजार किया मेरी बहन, उधर वो एक कॉल चल रही थी। अच्छा चले, मैं आपसे मुखातिब हूं तो आप सुनते रहिएगा। अब मैं आपकी कॉल ड्रॉप नहीं करता जब तक हमारे नेक्स्ट मोसेस कॉलर नहीं आते। आपने कहा आप एक बहन को, एक बेटी को किस तरह समझाएंगे कि वो इमाम वक्त की खातिर अपनी ज़िंदगी को मोड़ सके। तो मेरी बहन, मैं मर्दों के लिए भी गुजारिशात पेश करता हूँ, बहनों बेटियों के लिए तो खसूसन करता हूँ। अब मेरे पास मस्जिद जमकरान जो काफ़िले आ रहे हैं, उसमें बड़ी तादाद में हमारी माएँ बहनें बेटियाँ भी तशरीफ़ ला रही हैं, तो मेरी कोशिश रहती है उन तक भी पैगाम ज़रूर पहुँचाया जाए। जहाँ तक आपके सवाल का ताल्लुक है, तो मेरी बहन, इसके लिए कुछ काम हैं जो लाजिम करने पड़ते हैं। सबसे पहले औरत को ये फैसला करना होगा मेरा हकीकी खैर खा कौन है। शौहर इमाम की तरफ से उसके पास इमाम का नासिर है, बाप उसके पास वो परवरिश करने वाला है जब तक वो बाप के घर में बैठी हुई है। हकीकी खैर खा इमाम होता है, दुनिया में भी आखिरत में भी। इमाम की वजह से घर मिलता है, इमाम की वजह से शौहर है, इमाम की वजह से बच्चे हैं। मेन मरकज जो है वो इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम है। पहले फैसला किया जाए मेरा खैर खा कौन है। जब नतीजा पे पहुंच जाएंगे आप लोग कि भाई मेरा खैर खा मेरा इमाम ज़माना है, तो जो मेरा खैर खा है, तो मैं उसके लिए अपने आप को ढाल क्यों ना दूं, मैं अपनी ज़िंदगी को उसके अमर के ताबे क्यों ना कर लूं, मैं अपने आप को उसके इंतज़ार में इस तरह क्यों ना मसरूफ़ कर दूं जैसा इंतज़ार वो हमसे चाह रहा है। और वो हमसे क्या चाहता है? वो हमारा खैर खा हमसे चाहता है कि हम गुनाहों में। बहन एक मिनट होल्ड कीजिएगा, मैं फिर आपको अर्ज करता हूँ। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम बुखारी साहब, कैसे हैं सर आप? ठीक ठाक? अलैकुम सलाम, अल्लाह का शुक्र। कौन कहाँ से बात कर रहे हैं? बुखारी साहब नवाज नकवी बोल रहा हूँ, वो बैंक में जॉब करता हूँ। आपसे कहा था, आपने कहा था शायद आ जाऊँ। अच्छा नकवी साहब, फिर किसी वक्त तशरीफ़ ले आए ना। मैं आज आया था मेहमानों की वजह से मस्जिद जमकरान। कल काफ़िले शायद आएंगे, कल आप रब्ता कर लीजिएगा, जिस वक्त मैं आऊँगा तो आप भी आ जाइएगा। जी ठीक है। कल छुट्टी है आपको? नहीं कोई मसला नहीं, मैं पहुंच जाऊंगा। नहीं, कल की बजाय, क्योंकि काफ़िले मुसलसल आ रहे हैं, कल की बजाय बल्कि कल शाम का देख लें, रब्ता कर लें, या परसों का कर लीजिएगा। अच्छा नहीं वो असल में मैं चाहता हूँ जल्दी मिल लेता। चले आप कल जब बैंक से फारिग हो ना, 4 बजे 5 बजे आप मेरे से रब्ता कीजिएगा, मैं फिर देखता हूँ। आपका भी आज मैंने मैसेज देखा, वो मेरा वो इंटरनेट का वो पैकेज खत्म हो गया था, तो वो मैंने भी यहाँ पे बैरे टाउन इमामबाग का सलाम करने आया था, तो यहाँ पर मैंने वो कनेक्ट। चले नकवी साहब, इंशाल्लाह होती है मुलाकात। इस वक्त हम जो लाइव प्रोग्राम कर रहे हैं ना इमाम वक्त अलैहिस्सलाम पे, आपका कुछ सवाल हो इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम पे तो जरूर पूछिए। आपसे अभी से पूछ सकते? हाँ, इस वक्त लाइव प्रोग्राम है, पूरी दुनिया देख रही है। अगर कोई आपका सवाल हो आपके जहन में इमाम वक्त अलैहिस्सलाम पे, तो नकवी साहब आप पूछ सकते हैं, वरना इंशाल्लाह मुलाकात तो होगी। मेरा एक बुखारी से बिल्कुल है एक सवाल। जी बिस्मिल्लाह। बुखारी से सवाल ये है कि मैंने सुना है कि कहीं से रिवायत सुनी है, मौलाना साहब ने कहा है कि रात को में रोशियां करो। जी। मगर
इमाम समझ के नहीं, तो वालिद समझ के, जी बड़ा भाई समझ के, जी दोस्त समझ के। जी तो हम अपनी तरफ से बावजूद होके अपनी तरफ से सरगोशियां करते हैं, उन पे जो अपने मसाइल है जी उन्हें बताते हैं। जी मैं ये जानना चाहता हूँ कि हमें कैसे, बेशक वो सुनते हैं, सबको सुन रहे हैं, सबको देख रहे हैं, हमारे सरों पे हाथ भी फेरते हैं, सुबह फजर के वक्त हमारे घरों में भी तशरीफ लाते हैं, देखते हैं कौन नमाज पढ़ रहा है। लेकिन मैं पूछ रहा हूँ कि सरगोशियां जो हम करते हैं और अपने मसाइल बयान कर रहे हैं, आखिर हमसे कहाँ तक कोताही हो रही है जो हमारी दुआ की कबूलियत में तखीर हो रही है, जिसकी वजह से हम परेशान हैं। नकवी साहब मैं गुजारिश करता हूँ दुआ की कबूलियत में हमारी कोताही भी, हमारी जो कुछ गुनाह है कि हम उन तक नहीं पहुंच पा रहे हैं, उनको नहीं देख पा रहे, उनके दिए हुए इशारे नहीं समझ पा रहे। जी यकीनन हमारी आंखों के आगे पर्दे हैं, हमारी कोताहियों की वजह से जो पर्दे बन चुके हैं, जिसकी वजह से हम आका को देख नहीं पा रहे, उनके करीब नहीं हो पा रहे। हमारे हाथों का किया हमारे आगे हमारी ज़िंदगियों में आता है, और कुछ जो मैं महसूस करता हूँ सरकार से बेतवज्जी भी है। तो बाकी ऐसा मायूसी कभी ज़िंदगी में लाने की कोशिश मत कीजिएगा, आप और तमाम मोमिनीन। इंशाअल्लाह खालिक के यहाँ देर है, अंधेर नहीं है। ज़रूर सवेरा ज़रूर होता है, सूरज ज़रूर तुलू होता है, रात ज़रूर ख़त्म होती है। इंशाअल्लाह वक्त ज़रूर अच्छा आएगा, आप परेशान ना हो, हम आपके लिए दुआगो हैं। बाकी आप तशरीफ़ लाएंगे तो आपसे ढेरों बातें करेंगे। इमाम से सरगोशियाँ बिल्कुल ना छोड़िएगा। जीने की उम्मीद ही इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम है। जी बेशक, ही उम्मीद है। जी बेशक, बेशक वो सुन रहे हैं, मेरी बात आवाज़ भी सुन रहे हैं, आपकी आवाज़ भी सुन रहे हैं, तो बस दुआ ये है कि वो नजर करम करते हैं। इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह उनके अलावा कोई आसरा नहीं है हमारे पास। इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह ज़रूर करेंगे इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। अल्लाह हाफिज़ जी, अल्लाह हाफिज़। माशाल्लाह हमारी बहन तो मुसलसल होल्ड करके बैठी हुई हैं, बड़ी बात है। आप म्यूट ख़त्म करें मेरी बहन, ज़रा सुनिएगा। ज्वाइन कर लिया आपने हमें? जी जी मेरी बहन, मैं गुजारिश जो आपके लिए कर रहा था, बल्कि आप जैसी सारी बहनों बेटियों की खिदमत में गुजारिश कर रहा था, उसमें अपने खैर खा को पहचानिए, और जब खैर खा की पहचान हो जाए फिर उसी खैर खा के लिए जीना सीखिए। यहाँ ये सवाल बनता है, अगर इमाम की खातिर जीना सीखे तो हम घरदारी छोड़ दें, हम बच्चे छोड़ दें, हम शोहर छोड़ दें, हम वालदैन छोड़ दें? कतन नहीं छोड़ना, सबको साथ लेके चलना है, मगर इमाम की खातिर, उनके इंतज़ार की खातिर, उनकी रज़ा की खातिर, उनकी खुशनुदी की खातिर सबको साथ लेके चलना है। क्योंकि ये भी उन्हीं की तरफ से अता करदा हमारी ड्यूटियाँ हैं, हमारी जिम्मेदारियाँ हैं जो हम लेके चलने की कोशिश कर रहे हैं। तीसरी बात जो इससे ज़्यादा अहम है, हर अमल में कोशिश कीजिए खुलूस को ज़्यादा से ज़्यादा बुलंद कीजिए। खुलूस का मतलब मेरी बहन ये होता है सिर्फ़ और सिर्फ उनकी रज़ा के लिए अमल किया जाए, न कि दिखावे के लिए, न कि सवाब की खातिर, न कि गुनाहों के खौफ के से, सिर्फ और सिर्फ न ही मार के खौफ से, बल्कि सिर्फ उनकी रज़ा के लिए काम किया जाए, उनकी खुशनुदी के लिए काम किया जाए। बल्कि काम की नौयत ये होनी चाहिए, काश मेरे एक छोटे से नेक अमल से मेरे इमाम के ज़हूर में ताजील हो जाए, काश मेरा अमल इस काबिल बन जाए जो मेरे इमाम के ज़हूर में ताजील का बायस बन जाए। 3 चीज़ें हो गई। चौथी चीज़ मेरी बहन वो है एक खातून का थोड़ा सा अपनी ज़बान पे कंट्रोल करना। है थोड़ा सा मुश्किल, आपने अपना पहले इज़हार कर दिया है, हम औरतें थोड़ा सा कमज़ोर हैं, थोड़ा दिल छोटा कर लेती हैं, दिल छोड़ जाती हैं, तो ये चीज़ें हैं। बहनों बेटियां हर घर में बैठी हुई हैं, तो ये मैं कोई नौज़बिल्ला मैं कोई गिला किसी बहन बेटी का नहीं कर रहा, ये हकीकतें हैं। ज़बान पे कंट्रोल बड़ा ज़रूरी है। किसी बंदे ने बड़ी खूबसूरत बात की थी, उसने कहा सुबह सुबह जब इंसान उठता है ना तो ज़बान सारे जिस्म के आज़ा से माफ़ी मांगती है। कोशिश करना आज का दिन अच्छा बोलना, आज का दिन अच्छी गुफ्तगू करना, वरना तेरी वजह से मार पड़नी और तेरी वजह से शाबाश मिलनी है। ज़बान का तकरीबन किरदार होता है जो ज़िंदगी में भरपूर तरीके से जारी और सारी रहता है। तो मेरी बहन अगर आप इजाज़त दें तो ये जो अभी भाई ने आपसे बात की थी कि हमारी दुआ कबूल होती, मैं इस पर कुछ कहना चाहूँ। जी जी बताएं बताएं।
آپ نے لاسٹ ایئر رمضان میں ایک ٹرانسمیشن تھی، اس میں میں نے آپ سے سوال کیا تھا، آپ نے کہا تھا کہ آپ کو یقین پختہ ہونا چاہیے. بے شک. کیا سر میں نے رمضان سے پہلے ہی اس چیز کو پکڑ لیا تھا کہ میں نے اس دفعہ جو ہے نا پورا، آپ یقین کریں میں نے 40 روز دعائے توسل پڑھی تھی اپنے کسی ذاتی کام کے لیے، لیکن میں نے اپنی زبان، اپنے اعمال، اپنے والدین، اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ جو میرا بہت بدسلوکی تھی اس کو میں نے 110% کنٹرول کیا تھا. اور یقین کریں بہت سی ایسی دعائیں تھی جو میں مانگتی تھی، لیکن میں نے امام سے یہی کہا کہ امام آپ ہمارے باپ ہیں، دنیا میں بھی آخرت میں بھی، یہ دنیاوی ماں باپ ہیں لیکن یہ دنیاوی چیزیں دیکھ سکتے ہیں، آپ دنیا بھی دیکھ لیں آخرت بھی، تو میرے حق میں بہتر کریں. بہت ساری دعائیں تھی جو میں مانگتی تھی. آپ یقین کریں اسی رمضان میں 40 روز کے اندر اندر وہ تمام چیزیں کھلی کتاب کی طرح میرے سامنے تھی، اور مجھے اس دن یقین ہو گیا تھا کہ ہر دعا کے پیچھے ایک راز ہوتا ہے جو کہ انسان کو نہیں پتا. انسان کو صرف اتنا پتا کہ میری دعا قبول ہونی چاہیے، واہ. لیکن اس کا صحیح غلط جو ہے وہ امام کو پتا. اور بہت ساری چیزیں کھلی کتاب کی طرح میرے سامنے تھی، اور میں اس دن بہت شرمندہ ہوئی کہ میں نے اپنا وقت ان دنیاوی چیزوں پر ضائع کیا، ان دعاؤں پر ضائع کیا، حالانکہ وہ ضروری بھی نہیں تھی، بس ماشاء ایک اللہ آسائش تھی. ماشاء اللہ. نوازش نقوی صاحب، اگر آپ پروگرام سن رہے ہیں، بحریہ ٹاؤن لاہور سے آپ کال کر رہے تھے، آپ کی اور میری بہن نے آپ کو اور میرا حوصلہ بلکہ تمام سننے والوں کا حوصلہ بڑھا دیا. یقین ہونا چاہیے تو انشاءاللہ انسان اپنی منزل کو حاصل کر لیتا ہے. بڑی اور خوبصورت. آپ نے ایک جملہ بولا تھا، آپ نے ایک جملہ کہا تھا کہ پورا یقین، اس یقین کے ساتھ کہ امام اگر آپ ہمارے شب روز پر نگاہ نہیں کریں گے تو مشکلات پریشانیاں ہمیں چیر پھاڑ کر رکھ دیں گے. آپ یقین کریں میں 40 روز صبح اٹھنے کے بعد رات کو سونے سے پہلے یہ بار بار جملہ دہراتی تھی کہ آپ ہمارے باپ، اگر آپ ہمارے شب روز پر نگاہ نہیں کریں گے تو یہ دنیا مشکلات پریشانیاں ہمیں چیر پھاڑ کر رکھ دیں گی. آپ یقین کریں ہمارے معاملات دنیاوی آخرت کا، لیکن دنیا میں اس ٹائم پہ میں نے جتنے بھی نیک عمل کیے مجھے پورا یقین تھا کہ امام ہماری دعا قبول کریں. اور آپ یقین کریں اللہ کو حاضر نادر جان کہتی ہوں کہ میں نے 40 روز جب دعائے توسل پڑھی، امام سے استغاثہ کیا، میں نے 40 روز بعد ان کی زیارت بھی کی تھی. انسٹا پہ آپ نے ایک ویڈیو لگائی تھی جس میں کسی نے پوچھا تھا کہ کیا عورتوں کو زیارت نصیب ہوتی ہے، اور اس ٹائم پہ میں نے شعبان کے مہینے میں، یعنی کہ رمضان سے پہلے میں نے شروع کیا تھا، شعبان کے مہینے میں 11 شعبان کو میں نے یعنی کہ امام زمانہ کی زیارت مجھے نصیب ہوئی تھی. اللہ تعالیٰ میرے جملے کو قبول کرے. ہو سکتا ہے مجھ سے کوئی غلطیاں ہو گئی ہیں جو میری اب قبولیت نہیں ہو رہی بہت ساری چیزوں کی، لیکن میں اپنے عمل پر ڈٹی ہوں کہ تھوڑا سا ہی لیکن کنسسٹنسی رکھنی ہے، چھوڑنا نہیں. بہت اچھے، تو بہت اچھے. یہ کہ یقین پکا ہونا چاہیے. بہت اچھی بات ہے ماشاءاللہ. خدا آپ کو اور توفیق دے. اچھا، جو پہلا سوال تھا، کیا آپ اس سے مطمئن ہیں یا اس پہ مزید کچھ پوچھنا چاہ رہی؟ بالکل میں یہی سوچتی تھی کہ شاید ان چیزوں کو چھوڑ کر، ماں باپ بہن بھائی کو چھوڑ کر صرف امام کی جو استغاثہ یا دعا یا عبادت میں لگ جانا ہی کافی ہے. لیکن نہیں، دنیا میں ظاہر ہے کہ ہمارے آنے کا مقصد ہے، ہمیں لانے والا بھی ہمارا باپ ہے، بہن بھائی ایک خونی رشتہ ہے. جب تک ہم ان کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کریں گے، جیسے صحابہ انبیاء رسول ان کے بھی تو بہن بھائی تھے، ازواج تھی، تو انہوں نے بھی تو ان کے ساتھ ایک لمبا عرصہ گزارا نا. تو پھر ہم اپنے بہن بھائی کو، ماں باپ کو چھوڑ کر کبھی بھی امام کی عبادت کر کے دنیا آخرت میں سکون نہیں ہو سکتے. سارا کچھ ساتھ لے کے چلنا. بہت اچھے، شاباش شاباش. ڈھیروں دعائیں. کمال ہو گیا. آپ نے نہ صرف لوگوں کا حوصلہ بڑھا دیا بلکہ آپ نے بڑوں کے یقین بھی بڑھا دی. بہت شکریہ میری بہن کال کرنے کا. بہت شکریہ. بہت شکریہ. اللہ حافظ. اگر ہماری بچیوں کا اس طرح سفر عشق شروع ہو جائے، میں کہتا ہوں کمال ہو جائے گا. جس طرح وہ بات کر رہی تھی اور جتنے یقین کے ساتھ کر رہی تھی، خدا کرے کہ سب کا یقین اتنا مضبوط ہو جائے. ہمارے ساتھ ایک معزز کالر ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. شاہ جی علی مدد، کیا حال ہے؟ مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام مدد. الحمدللہ. کون کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں سر سید بخاری ہوں اور شریف سے. ابھی میں سعودیہ میں رہتا ہوں. اچھا، ماشاء اللہ. بخاری صاحب، جی آپ نے سعودیہ میں بیٹھ کے بھی آپ نے فون کیا، یاد رکھا، بڑی بات ہے. آپ مجھے جانتے ہیں؟ سر میں بس یوٹیوب پہ آپ کو دیکھا ہے، آپ کی مجلس سے سنی ہے میں نے. اچھا. تو جی سر، ایمان جانے بہت خوشی ہو رہی ہے. ایسے معلوم ہوتا ہے کہ مجھے کیا مل گیا آپ کی بات سن کے. اچھا، ماشاء اللہ بخاری صاحب، آپ تو خون ہے ہمارے دادا جلال الدین کی اولاد ہے ماشاء اللہ. تو بخاری صاحب، میں جو گفتگو کرتا ہوں، مجالس سنتے رہتے ہیں آپ یوٹیوب وغیرہ پہ،
تو کیسا محسوس کرتے ہیں؟ میں کیا کہنا چاہتا ہوں رعیت امام کو؟ سر آپ جو کام کر رہے ہیں نا، جی میرے آنکھوں میں آنسو آ رہے ہیں. شاید ہمارے مولا تک پہنچنے کے لیے شاید مولا نے آپ کو وسیلہ بنایا ہے ممبر پہ بٹھا کے. بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ سید. میرے پاس الفاظ نہیں ہیں کہ میں آپ کی کیا تعریف بیان کروں. تعریف تو اس گھرانے کی ہے جنہوں نے ہم جیسوں کو اپنی محبت کے قابل بنایا. تو مجھے اب سمجھ لگی ہے کہ میرے مولا کے چاہنے والے، میرے مولا کی رعیت جو یہ پیغام ہے یہ وصول کر رہے ہیں. مجھے یہ اچھا لگا آپ سے سن کے کہ آپ لوگ پیغام وصول کر رہے ہیں اور اس پیغام پہ غور و فکر کر کے عمل کر رہے ہیں. یہ بڑا اچھا لگا پیر صاحب. بالکل. اچھا شاہ جی میں اپنی ذات کو حاضر ناظر کر کے یہ میں آپ سے بات کر رہا ہوں. جی یا میرا سوال ہے آپ کے لیے یا جواب ہے مولا کی طرف میرے لیے، مجھے نہیں پتا. جی میری اردو کمزور ہے تو اس لیے میں اردو صحیح بول رہا ہوں. کوئی پیر صاحب آپ سریکی میں بات کر لیں، کوئی بات نہیں، سریکی میں کریں. ٹھیک ہے. اچھا مولا سر، جب سے میں نے آپ کو سنا ہے نا، جی یعنی 2 مہینے ہو گئے ہیں مجھے آپ کو سنتے ہوئے. جی تو اندے بعد مولانا میرے کو یہ محسوس تھے کہ اصل زندگی اہل بیت کیا چاہنا امام مہدی، واہ اور اہل واہ بیت کیا چاہنا. واہ جی میں ساری زندگی مہدی گوت گھنتے ہوں تک کی سارا یعنی جلسائیں ہر چیز زندگی گزری ہے، بچپن جوانی ہوں تک. واہ عمر 35 سال ہے. واہ جی واہ تے میرے سمجھ آئیے وے واہ صحیح بات. جنا تو آپ کو سنیا. واہ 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 واہ. اچھا شاہ جی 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 میرے کو مولا نال تہاڈی وجہ تو قربت زیادہ حاصل تھی ہے. اچھا میں ڈیلی جڑا ہے نا صبح دی نماز پڑھ دے دور کا نماز ہدیہ میں مولا کو پیش کرنا، مولا دی اماں کو کہیں لے، ماما کو مولا سلام کو کہیں لے، اہل بیت کو. ڈیلی میری یہ روٹین ہے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ، کیا بات ہے پیر صاحب، کیا بات ہے، خوبصورت. جی ہاں جی ہاں. اس تو بعد سر ہوں میرے گمان کہنی کہ ہوں میرے کو ہوں میں کیا آخ سکتا کہ میرے کو مولا کی زیارت تھی ہے یا کیا تھے جی آپ دی عالم میں. اچھا آپ نے کچھ دیکھا ہے؟ جی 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 میں سر مولا کو ڈٹھے بھیڑ دے وچوں شاید مولا ہن یا ان دے چاہنا لیان میں یقینی نہیں کہہ سکتا. جی سرکار دا چہرہ سرخ ہے. جی جی تے تھوڑے جے گنگرالے والے تے چہرہ گول ہے بالکل تے ہلکا سرخ ہے. آج تک میں دنیا تے ایسا چہرہ کیا نہیں ڈٹھا سرکار. ماں تے میری بڑی خواہش ہے تورے نال یو می موضوع تے گفتگو کرن دی. ماشاء اللہ پیر صاحب ماشاء اللہ. جی جی تے ہن میرے کو سر تلقین کرو. میرے کنے ایک چھوٹا جا گناہ ہے جڑا بار بار تھی ویندے. میرے کو بس ہوندی ہدایت میرے کو مولا دے طرفوں ول زیارت میرے کو مولا دی تھی ہے. میں ہر رات کو یہاں مولا نال گفتگو کرتے سنتا ہوں. میں کہ مولا میرے کو ہی چیز بچاؤ. شاہ صاحب میں آپ کو گزارش کرتا ہوں، جی شاہ صاحب زیارت شرف اسی کو بخشتے ہیں جن سے پیار کرتے ہیں. شاہ صاحب جن سے امام پیار کرتے ہوں، آپ جیسے خوش نصیبوں سے امام پیار کرتے ہیں، تو پھر آپ کو اب عام نہیں ہونا چاہیے، آپ کو اب خاص ہونا چاہیے. آپ پہ نگاہ امام ہے، آپ کو انہوں نے شرف بخشا، ایک بھیڑ میں بھی آپ کو اپنا دیدار کروایا انہوں نے. یہ آپ کی خوش نصیبی ہے پیر صاحب. تو پھر سر دیدار کروانے مولا میں کو ہر روز میں مولا نال ہدیہ کرتے سندا اور میں کو یو اب دے گناہ دی بار بار گریا کرنا مولا دے دوں. لیکن مولا دی میں کو ایسا چہرہ میں دنیا تے کہیں نہیں تھا جڑا میں کو خواب وچ مولا نے دیدار کروائے. ماشاء اللہ پیر صاحب ایک تو آپ باوضو رہا کریں. انسان ہے وضو خطا ہو جائے پھر کر لیا کریں، باوضو رہا کریں. شاہ جی میں سر میری گال سنو مولانا شاہ جی. میں سر جداں دا تو آپ کو سنیا میں باوضو رہنا 1 سیکنڈ کیتے میں پلیت کیا نہیں رہندا سر. واہ 1 واہ سیکنڈ واسطے. واہ واہ جی واہ. جی سر میں 1 سیکنڈ واسطے میں آپ کو نجے سمجھا میں میرے کو بھول تھی ویندی ہے. میں تو میرے کنے کیا گناہ تھی گئے سر. میں جو تے عمل کیتے نہیں تو باوضو تے سر میں 2 مہینے تو باوضو رہنا. واہ واہ واہ. جی پیر صاحب کب آئیں گے پاکستان؟ سر میں
پاکستان محرم میں چامنے تے باقی شاہ جی میں کو ایک وعدہ کرو میرے نال کہ میرے در تے تساں مجلس پڑھنی ہے. پیر صاحب پہلے آپ لاہور آئیں گے نا تو پھر بات کروں گا. جب آپ آئیں ایک دفعہ لاہور ضرور آئیں. شاہ جی میں کو نہ میں میری دل دی وڈی حسرت ہے میں اپنا سارا کچھ لٹا دیتا ایک دفعہ تساں میری گھر تشریف گھننا ہو. پیر صاحب میں حاضر ہوں, آپ لاہور تو آئیں نا, پھر انشاءاللہ جیسے آپ کہیں گے میں ویسے حاضر ہوں. اچھا سر جی ہوں میں کو مولا دے طرف تساں میں کو تلقین کرو چاہ کہ میں ہوں کیویں زندگی گزارا آتی. پیر صاحب آپ کا جو پہلے زندگی تھی اس سے تو سفر بہترین شروع ہو گیا ماشاءاللہ, اور آنے والے وقت میں انشاءاللہ اور بہتر ہوگا, چونکہ آپ جستجو میں ہیں, آپ طلب میں ہیں, آپ کا سفر جاری ہے. اور تیسرا میری دعا آپ کے ساتھ ہے انشاءاللہ, اور دادا جلال الدین آپ کی مدد کریں گے انشاءاللہ, بہت بہتر ہو جائے گا, بہت بہتر ہو جائے گا انشاءاللہ. اچھا شاہ جی ایک میری چھوٹی جی ریکویسٹ ہے, آپ زبان پہ شاہ صاحب ایک یہ سرکار کی تسبیح پڑھتے رہا کریں جب آپ کے پاس ٹائم ہو. بسم اللہ الرحمن الرحیم یا رب الحسین بحق الحسین اشف صدر الحسین بظہور الحجت القائم اجل اللہ تعالی فرج شریف. اس کو کوشش کیا کریں, اس کو جاری رکھا کریں, رات کو سونے سے پہلے بھی جاری رکھا کریں. اس کے بھی بڑے اثرات آپ محسوس کریں گے اپنی زندگی میں روحانی. اچھا ٹھیک ہے سر. شاہ جی میں عمل کرنا مولا دی میری جیری 2 مہینے تو زندگی شروع تھی ہے سر, مولا واسطے تھی ہے سر. جی اچھا سر وہ شاہ جی گال ذہن سے نکل گئی ہے. اچھا شاہ جی پوچھئے بخاری صاحب پوچھئے. جی اچھا ہوں میں کو دساؤ کہ میں سر زندگی آپ دی کیویں گزارا, مولا میں کو یہ دسو بس اگلی زندگی. شاہ صاحب کماؤ مولا کی خاطر, اٹھو مولا کی خاطر, سو مولا کی خاطر, کھاؤ مولا کی خاطر, کسی سے بات کرو مولا کی خاطر. اب یہ سوچ کے زندگی گزارو کہ مجھے کچھ نہیں چاہیے, جو سرکار اپنی نالین کا صدقہ عطا کریں گے وہ میں لے رہا ہوں, مجھے صرف اور صرف سرکار کا قرب اور خوشنودی چاہیے, ان کی رضا چاہیے مجھے. جی ٹھیک ہے شاہ جی شاہ جی جداں میں 2 مہینے تھے نا میری زندگی مشکل چاہ گئی ہے, غمگین بہرانا ہے نا 2 مہینے. تو سرکار نے شفقت جو فرمائی ہے. سر دشمن میرے زیادہ تھی گن میرے جڑے میں میرا حق کھا گئے نا 2 مہینوں دے اندر. سیدوں کے حق تو امت کھاتی رہتی ہے, کوئی بات نہیں, خیر ہے, کھا جائیں گے, ان کی نسلیں بھی واپس کریں گی. اچھا شاہ جی میں ہوں حق سین زہرا دے صدقے چھوڑی کھڑا یا چھوڑ دیواں یا آپ دے حق کے لڑنا, میں کوئی اتنا میں صرف اتنا کہوں گا, امام زمانہ کو کہہ دو, آئے میرے بابا حقیقی آپ بہتر جانتے ہیں, یہ میرا حق نہیں تھا, یہ آپ کا حق تھا جو انہوں نے مجھ سے چھینیا ہے, تو مولا آپ بہتر فیصلہ کرنے والے, مولا پہ اتنا کہہ کے چھوڑ دو, پھر دیکھنا کیا ہوتا ہے. شاہ جی میرے کو یہ دسو مولا 313 میں کو شامل کر گی سے انشاءاللہ 313 3 کروڑ 13 ہوں گے انشاءاللہ, آپ بھی شامل ہوں گے, سب شامل ہوں. میری تو دعا ہے جب مولا کا ظہور ہو کوئی علی والا پیچھے نہ رہ جائے. شاہ جی میری مہربانی کرو, میرے در پہ تسا تشریف گھننا ہو. میں حاضر پیر صاحب انشاءاللہ, آپ آتے ہیں نا خیریت سے انشاءاللہ لاہور, ایک دفعہ بی بی کا سلام کرنے آئیں گے, میرے پاس آئیں, دسترخوان امام پہ 2 گھڑی بیٹھیں گے, پھر آپ جیسے کہیں گے میں حاضر ہوں. میری یہ زندگی دی آخری خواہش ہے, میری تدے دیتا ہے مجلس امام مہدی دی پڑھنی ہے. انشاءاللہ صاحب زمان مدد فرمائیں گے, ڈیٹ بھی میں خود دوں گا انشاءاللہ, آپ آئیں نا میرے پاس. ٹھیک ہے سرکار. بھائی صاحب بسم اللہ. ہوں ساری زندگی میں مولا دی خاطر جیسا اور تھوڑے وسیلے دی خاطر. اچھا شاہ جی جی ایک میری آخری گال ہے جی, تو کو میں اگنور کیتا, ہم پہلے ڈوت رہے تھوڑے مجلسہ ہیں, میں تو کو اگنور کیتے ہیں, والا اچانک میرے دل دلیل ہے یہ تو سنان دی جی تو آپ کو جی انہیں میں سنی ہوں, ول میں تم بھی کوئی چیز میرے نے سنی نہیں گئی, بس میں عادت تو آپ کو سنا بیٹا بس. بسم اللہ امام جی میں تو آپ کو میں سید تھی زیادہ بیٹھا, تو آپ کو پہلے میں اگنور کیتے تھوڑے مجلسے آنے یوٹیوب پہ, میں کہنا سنتا ہوں تو آپ کو اتنے کر دینا. اچھا جی اچانک شاید میرے مولا دل نے خیال پاتے کہ ان شخص کو سن, بسم اللہ. جنہاں تو آپ کو سنے میں کو مولا دی مقصد حاصل تھی ہے, اور تھوڑے میرے دل تھوڑا اتنا مقام ہے جتنا میں آدھے والے صاحب دا مقام ہے میرے دل سے. بسم اللہ, شکریہ شاہ صاحب, شکریہ. جی بس میری یا خواہش پوری کرو جا مولا دے صدقے میرے تدے تے آؤ تسی.
बिस्मिल्लाह शाह साहब। उतां के सारो उतां कोई जिक्र का नहीं, मैं रो रो के थक गया। मैं कि मेरे हकूकुल इबाद दसो, हर चीज दसो, मौला दा पैगाम दसो, मौला की तैयारी किवें करनी है। कोई सर मजल से इस तरह दे नहीं पढ़ते लोग, सिर्फ 2 मिनट फजल पढ़े उन्हें। राब्ते में है सैयद साहब। तो सब मेरे नाल हैं सर, मेरे नाल बरू एक दफा जिंदगी च मुलाकात लाजम करो, चाहे मेरे तड़े ते आओ या ना आओ। मैं हाजिर पीर साहब, मैं हाजिर मैं हाजिर जी हाँ इंशाअल्लाह जी पीर हाँ। साहब। एक दफा आपका दीदार करवाओ, मैं आपके इमाम महदी दे सदके तो आपको देखा। मैं हाजिर पीर साहब, इंशाअल्लाह मुलाकात करेंगे। आप खैरियत से आए ना मुहर्रम में, तो इंशाअल्लाह जी, इमाम मैं मेहरबानी फरमाएंगे। ठीक है सर। जी मेरे किते कोई आखिरी, मेरे बच्चियां मेरी औलाद किते कोई आखिरी पैगाम दियो। मैं अच्छी तरह नहीं, आखिरी नहीं है, आखिरी सिर्फ हमारे इमाम है। पैगाम आप बिस्मिल्लाह बेशक जब दिल करे मेरे से सुन लिया करे। वैसे हर 14 दिन बाद मैं लाइव बैठता हूँ जुमेरात को, यानी एक जुमेरात छोड़ के दूसरी जुमेरात। सर शाह जी, मैं आदा पिया कि मेरे को कोई तलकीन करो आपकी औलाद वास्ते जी कि मैं मैं आपके औलाद को मौला दे लश्कर शामिल करन दे पीर साहब, जदोजहद करा। पीर साहब सबसे पहले औलाद से मोहब्बत करो तो इमाम की वजह से। और पीर साहब औलाद के हाथों ब्लैकमेल नहीं होना। पीर साहब कोशिश करो इमाम का सदका समझ के, इमाम के नौकर और कनीज़े समझ के उनको पालो। और पीर साहब उनको लुकमा खिलाओ तो ये कह के खिलाओ मैं तुम्हें सदका इमाम ज़माना खिला रहा हूँ, खा के हलाल ज़रूर करना। ठीक है सर, ठीक है सर। जरा ने तुम्हारी मजलिस सुनी हम ना सर, जिवें आके ना जरा मोमिन ने वो एक दफा अल्लाह को पकड़ने वाला हराम चीज को नहीं पकड़ेंदा सर। मैं को आज तो बाद मैं उहे जिंदगी गुजरेंदा पिया। 2 महीने तो बाद ना मैं गैर महरम औरत तो दे था ना मैं मौला जिवें तुम्हारी मजलिस सुनी मैं उहे अमल करेंदा पिया जिवें मौला ने आखे। माशाअल्लाह। मैं को जी हां, मैं को शिया बनना है, वाह मैं को हुबदार नहीं बनना। वाह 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 वाह। मैं मौला, मैं आपकी औलाद को, मैं आपको, मैं आपकी फैमिली को जितना मेरा है मेरा वस चल दे, मैं उन्हें शिया ना बनावा, हुब ना ना बनावा, वाह वाह ना शिया बनावा। वाह ये मौला चाहते हैं। वाह वाह। जी हाँ सर, तुम्हारी गुफ्तगू, तुम्हारी मजलिस ने मेरी जिंदगी बदल देती है। बस मेरे सर पिछले गुनाह माफ थी इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। मेरी पिछली जिंदगी गुजार आया मैं लापरवाही। इंशाअल्लाह वो बड़े करीम है, वो बड़े मेहरबान है, बहुत शफीक है। इंशाअल्लाह खैर फरमाएंगे। मेरे हक के दुआ करे, मेरे बालों के हक के दुआ करे। जी पीर साहब ठीक है पीर साहब। आप तो मौला दी जी बुखारी साहब, आप तो खुद सैयद हैं, आप तो खुद दुआ है माशाअल्लाह। अच्छा लगा। इंशाल्लाह मैं नंबर सेव कर लेता हूँ। नाम आपने क्या बताया? सैयद इब्रार हुसैन शाह। इब्रार हुसैन बुखारी। मैं नाम सेव कर लेता हूँ। उच पाक मेरी जद पाक। मैं जाता रहता हूँ कभी कभी, जब टाइम मिले मैं अपने दादा पाक के पास जाता हूँ। और दादा ने मुझे बड़ी खैरात दी है, दादा ने मुझे बड़ी खैरात दी है। मैं रात को बैठता हूँ दादा के पास, उधर दरवाजे के बाहर बैठा रहता हूँ, दुआएं पढ़ता रहता हूँ। और बड़ी खैरात दी है, बड़ा करम है। मैंने ओज शरीफ में भी बड़ी कोशिश की थी सादात को मैं थोड़ा सा समझाऊं, मुतवज्जे करूं, लेकिन सैयद अल्लाह करेगा इंशाल्लाह हो जाएंगे मुतवज्जे इंशाल्लाह। चलो कोई तो रूह ओज शरीफ से निकल आई ना, शुक्र है मौला का, कोई तो रूह निकल आई। मौला सच्चे थे तुम्हारे तुम मैं करम मैं
कुछ नहीं बयान कर सकता, मेरे को इतना दसाओ कि हैं सर। जी जी पीर साहब, सर जी जी सैयद सरदार जी, लाहौर दे वे जी मैं लाहौर से बात कर रहा हूँ जी। जी जी खास लाहौर दे वे मौला तो कुरान लावे। जी बादशाह खैर फरमाए इंशाअल्लाह, आप आए ना फिर ढेर बैठ के ढेरों बातें करेंगे मौला के करम से। सर मैं ख्वाब दे वे तोरी मजलिस सुनदा रहा, मेरे को मौला ने इतना पता नहीं तो क्या अता कीते सी जदा ने तोरी ख्वाहिश रखी ना मिलन दी, तू सब मेरे को ख्वाब दे विच मजलिस पढ़ते सुने दे वे। वाह वाह जी वाह पीर साहब, मेरे को कुरान मजीद पे मैं हाथ रखी बैठा, बड़ी बात। तो ख्वाब विच मौला दी तारीफ में सुने दे वे, मौला दी मजलिस ही सुने दे वे ख्वाब विच। वाह पीर साहब वाह, जी वाह पीर ते साहब। मेरे को हुण ये बस बख्शाए चाह के मेरे को बस आपका दीदार को आपकी मजलिस रूबरू तक सुना मेरी ख्वाहिश है। इंशाअल्लाह पीर साहब इंशाअल्लाह, जिंदगी देवे जी हाँ। आमीन आमीन इंशाअल्लाह। ठीक तो आज साडी वस्ते पैगाम दियो इमाम मेहदी दा इंशाअल्लाह पीर। मजलिस अदा कितने मौला दी कितना मोमिन इकट्ठे हो जाएंगे, कितना मजमा इकट्ठा हो जाता है आपकी बस्ती में, आपके इलाके में? सारे 500 तो 600 थी वेंदे, साडा इमाम बाहर गए आपदा। वाह वाह गरीब हुआ वाह वाह वाह, गरीब हुआ है सर। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, जी हाँ शुक्र शुक्र। ठीक है पीर साहब इंशाअल्लाह राब्ते में इब्रार शाह जी, मौला हमारी मदद फरमाए। मेरा नंबर सेव कराए जी ठीक है ठीक है ठीक है। बड़ी खुशी थी मेरी कॉल चाह के दे, मैं आज तू नफली पढ़सा मैं इमाम वाली दिया। अच्छा अच्छा जी हाँ अच्छा जी हाँ। अच्छा ठीक है पीर साहब। पिछली दफा मैं चौक गया काम में मसरूफ हम टाइम 1 घंटा होते थी के बल बड़ा रुना हम मैं टाइम होते थी गया मैंने के अल्लाह अकबर अल्लाह। मैं पूरा हफ्ता रोना रह गया, मैं कि क्या गलती थी ये गुफ्तगू नहीं थी तुम्हारे नाल। अच्छा शाह जी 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 सैयद साहब। शाह अच्छा सर मैं कोई मेरे कने कुछ वो थी मैंने मैं अहल बैत के रजू करना कि मैंने कने गलती केड़ी थी ये इंशाल्लाह। अब पीर साहब अब बेहतर होता जाएगा इंशाल्लाह, बेहतरीन हो जाएगा मामला। अब बार बार ना सोचें ना इनको करें, खैर हो जाएगी इंशाल्लाह। इमाम मदद फरमाएं जरूर जी इंशाल्लाह, जरूर पीर साहब, ढेरों दुआएं ढेरों दुआएं। ठीक है जी बिस्मिल्लाह मौला जी शुक्रिया मौला तेरी जिंदगी बड़ी करे, फिजर नबी दी जिंद होगी। शुक्रिया पीर साहब, शुक्रिया पीर साहब, शुक्रिया शुक्रिया या अली मदद। तेरा पैगाम पूरी दुनिया च मौला ते को ज़र्फ ऐसा अता करे तेरी हर गाल हर मोमिन को लगे, वाह दिल को लगे। वाह जी वाह वाह। मौला इमाम तेरी गुफ्तगू विच ऐसी लज़्ज़त अता करे मौला कि तेरी हर गुफ्तगू हर मोमिन को लगे दिल को। वाह आमीन लश्कर इमाम मादी शामिल थी मैं। आमीन आमीन आमीन। शुक्रिया पीर साहब, शुक्रिया शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। हैदर आप पे भी बादशाह ढेरों निगाह खास करे, बादशाह के वफादारों में पीर इब्रार शाह का शुमार हो, और मेरा पीर इब्रार शाह अपनी ज़िंदगी को इमाम के नाम वक्फ करके अपनी ज़िंदगी का हर लम्हा इमाम के लिए भरपूर गुजारने के लिए ऐसा कोशिश करे कि पीर इब्रार शाह को दुनिया देख के कहे अगर ये महदी का नौकर है तो इसका महदी कैसा होगा। जी बिस्मिल्लाह पीर साहब, या अली अली या अली। जी हमारे साथ एक मोअज़्ज़ज़ कॉलर हैं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलाम वालेकुम। अलैकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं सैयदना? ठीक है आप? अल्लाह का शुक्र। कौन कहाँ से बात कर रहे हैं? मैं सैयद सफीर मेहदी बोल रहा हूँ कराची से। अच्छा अच्छा, बड़े अरसे बाद सैयद आपने ज्वाइन किया, माशाल्लाह। मसरूफ थे कहीं खैर से? जी पढ़ाई में थोड़ा मसरूफ रहता हूँ। अच्छा अच्छा, अच्छी बात है। हुक्म फरमाइए, कैसे याद फरमाया? जी मेरा एक सवाल था, मेरे आपसे एक बंदे का सवाल था ये कि अगर एक कोई सैयद मर्द है, उसकी 2 बीवियां, अगर ठीक है, उसकी पहली बीवी सैयद है, ठीक है, उससे उसकी औलाद है। अब दूसरी बीवी जो है ना उसकी वो सैयदानी नहीं है, तो उससे दूसरी बीवी की जो उसकी औलाद होगी वो सैयद होगी
कि या नॉन सैयद होगी? पीर साहब, हमारा जो मौजू है वो है इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम, जिस पे हम गुफ्तगू कर रहे हैं। लेकिन सैयद साहब, आपने सवाल किया है तो इस ज़िम्मन में मैं यही कहूँगा, औलाद हमेशा वालिद की तरफ से करार पाती है। तो चाहे वो सैयदज़ादी हो ज़ौजा या सैयदज़ादी ना हो, औलाद सैयद की सैयद ही कहलवाएगी। ठीक है सही, यानी कोई फर्क नहीं होता दोनों में? जी, औलाद तो मर्द की है, नुत्फा तो मर्द का ही है ना, तो वो सैयद कहलवाएगी, जी। सैयद कहलवाएगी। जी, तो फिर यही सवाल था। और आप बताएं, तबीयत कैसी है आपकी? ठीक अल्लाह है? का शुक्र है, खुदा के बड़े एहसान है, ठीक ठाक। मैंने आपको देखा लाइव आए हुए थे, मैंने कहा आपसे सलाम भी कर लूँ, थोड़ा सवाल भी कर लेता हूँ। चलिए, शुक्रिया सैयद साहब, बहुत शुक्रिया। आप तो इतना प्यारी प्यारी गुफ्तगू करते थे, आप तो सफ़ीर मेहदी हैं। यकीनन इमाम की सफारतकारी तो आप करते रहते होंगे वक्तन फ़वक्तन। अभी थोड़ी देर पहले मेरा भतीजा पैदा हुआ है, सैयद मुंतज़िर मेहदी। अच्छा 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 अच्छा, जी, वाह, मुंतज़िर मेहदी रखा है उसका। माशाअल्लाह माशाअल्लाह माशाअल्लाह। चले, खुदा हुज्जत के मददगारों में शुमार फरमाए। ठीक है पीर साहब, अल्लाह हाफिज़। मज़र सामीन, काफ़ी कॉल्स का सिलसिला जारी रहा आपका। मैं माज़रत ख़्वाह हूँ, कॉल अटेंड नहीं हो सकी, चूँकि वो एक मौला के चाहने वाले मुसलसल मसरूफ़ गुफ्तगू थे, जिसकी वजह से आपसे रब्ता नहीं हो सका। तो मैं कोशिश करता हूँ जो ही रब्ता आप लोगों से होता है जिनकी कॉल चल रही थी, तो इंशाअल्लाह आपसे गुफ्तगू का सिलसिला फिर जारी कर लेते हैं। चूँकि एक मोमिन की ख्वाहिश होती है कि मैं बल्कि परदेश में बैठे हुए मोमिनों की ज़्यादा ख्वाहिश होती है कि थोड़ा टाइम हमें ज़्यादा मिल जाए, थोड़ी इमाम की बातें सैयद से और सुन लें, थोड़ा इमाम की बातें और पूछ लें। फिर जी, हमारे साथ एक मौजूद कॉलर हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। या अली अलैहिस्सलाम मदद बाबा। मौला अली अलैहिस्सलाम मदद बाबा। बिस्मिल्लाह, कौन कहाँ से बात कर रहे हैं बाबा? मैं सर सक्कर से बात कर रहा हूँ, जवार काशिफ अली। अच्छा, माशाअल्लाह, जवार काशिफ अली साहब सक्खर से। कैसे हैं जवार साहब, आप खैरियत से हैं? ठीक, अल्हम्दुलिल्लाह साईं, तवा खुश आयो। मौला हुसैन बादशाह आपको सलामत रखे, आबाद रहो, खुश रहो। शुक्रिया जवार साहब, आज पहली दफ़ा कॉल कर रहे हैं? जी जी बिल्कुल, मैंने लाइव पहली दफा देखा और फौरन ही कॉल की आपको। अच्छा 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 अच्छा, तो इससे पहले कभी मजलिस या कोई पैगाम आपने सुना है? जो गुजारिश करता रहता हूँ। हाँ बिल्कुल, मैं आपकी क्लिपें वगैरह देखता रहता हूँ, बहुत अच्छी होती है और बहुत समझानी अच्छी होती है आपकी। शुक्र है जी। जवार साहब, कैसे याद फरमाया आपने? जी, मेरा एक छोटा सा अर्जी भी है और सवाल भी है, अगर हो सके तो मैं पेश कर दूं। जी, हुक्म कीजिए जवार साहब आप। जी सर, मेरा सवाल ये है कि इमाम हुसैन की अगर कोई बंदा ज़ियारत करे तो दोज़ख की आग हराम हो जाती है। बेशक, ये हमारा अकीदा भी है और मासूमीन फरमाया भी है। जी बेशक। और ये बात है कि अगर कोई गैर मुसलमान ज़ियारत करे, जैसे हिंदू बिरादरी हो गए या कोई सिख वगैरह हो गए, जो बिल्कुल दीन से खारिज हैं, उनको मानते ही नहीं है, तो उनकी ज़ियारत का अजर का क्या होगा? देखें, फमन यामल मिस्काला ज़र्रतिन खैरिन यरा, खालिक कहते हैं जिसने ज़रा भर भी अच्छा अमल किया उसको उसकी जज़ा ज़रूर दी जाएगी, और इसी तरह जिसने ज़रा भर भी बुरा अमल किया उसको उसकी सज़ा ज़रूर दी जाएगी। अब क्या फ़ैसला फरमाते हैं ये उन पे छोड़ देते हैं। बाकी अकीदत यकीनन एक ऐसी चीज़ है जिसमें हद नहीं होती। इश्क एक ऐसी चीज़ है जिसमें हद नहीं होती। मैं फ़ैसला करने की पोजीशन में नहीं हूँ कि उन पे जहन्नम की आग या उसका क्या असर होगा, लेकिन मैं इतना ज़रूर जानता हूँ, तारीख़ में एक अमरोज़ अखबार निकलता था ज़वार साहब पाकिस्तान में, जिसके बारे में जिसके एक टुकड़ा मेरे पास आया था, किसी मोमिन ने दिया था, ऐसे 20-25 साल पहले की बात है। उसने कहा कि एक हिंदू था, जहाँ जहाँ जुलूस हुसैन गुजरता था ना, वो हुसैन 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 करते हुए जुलूस के साथ साथ पीछे पीछे चलता था। वो दुनिया से चला गया। उसका जब चिता जलाई गई तो बताया गया उसका ना हाथ जला ना सीना जला। बड़ी कोशिश की गई कि हाथ और सीना जल जाए, नहीं जला। पूछा गया वजह क्या है, उन्होंने बताया ये हुसैन वो भगवान कहते हैं, उनकी अपनी अकीदत है। उन्होंने कहा भगवान हुसैन के साथ इसका इश्क इतना था, कैसे जल सकता है। आज भी आपके सिंध में बाबा, मैं उडेरो लाल में
इन इलाकों में देख के आया हूँ, हिंदू ही इमाम बारगाह के मुतवल्ली हैं, जारूब काश हैं बाबा, वो बड़ा खूबसूरत एहतमाम और इंतज़ाम करते हैं। तो बाबा आगे हुसैन तो बड़ा करीम है, वो कहाँ रखता है किसी का। माशाल्लाह, क्या बात है सर, माशाल्लाह। शुक्रिया जवार साहब, शुक्रिया, या अली मदद, अल्लाह हाफिज़। मौला अली अलैहि सलाम आबाद रहो। मेहरबानी। ठीक है सर। माशाल्लाह कॉल्स का सिलसिला काफ़ी जारी और सारी था। चले बाकी जो मोमिनीन कॉल कर रहे थे, मैं उनकी खिदमत में गुजारिश करूँगा कि वो हमें ज्वाइन कर लें। तो बस मैं बात को समेटता हूँ, चूँकि अभी भी मस्जिद जमकरान में काफ़िलों की आमद है, अभी भी काफ़िलों ने आना है, उनका भी इंशाअल्लाह इंतज़ार करेंगे हम। तो मज़े सामीन, मैं आज की जो आप सबकी खूबसूरत गुफ्तगू और ख़ूबसूरत इजहार और ख़ूबसूरत बातों से जो मैं महसूस कर पाया, उसमें सबसे पहले हमारे साथ शौज़ब मेहदी साहब हैं समंदरी से, जिनकी बात अधूरी रह गई थी, ड्रॉप हो गई थी। हम उनकी बात पूरी सुन लेते हैं। जी बिस्मिल्लाह शौज़ब मेहदी साहब, आप हमारे साथ दोबारा ज्वाइन हो गए, क्या कहना चाह रहे थे जिसकी वजह से कॉल ड्रॉप हो गई। जी बिस्मिल्लाह सैयद, अचानक बस कॉल ड्रॉप हो गई। तो मैं ये करना चाह रहा था कि मौला ने तौफीक दी तो इंशाअल्लाह नेक्स्ट ईयर मौला की नियाबत में हज भी करेंगे। अगर उससे मालिकों का पहले ज़हूर हो जाए तो फिर सरकार के साथ इकट्ठा हज करेंगे भाई। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, बहुत अच्छे जी, बहुत अच्छे, ठीक। बाकी आपकी दुआ चाहिए सैयद, मौला का जल्द से जल्द ज़हूर हो, हम भी इस पाक कराने की खुशियाँ देखें। आमीन। सबको खुदा देखना नसीब करे इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह। शुक्रिया शौज़ब मेहदी, शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़। तो मुझे सामीन, आज मैं जो गुजारिश करने लगा था कि आज की नशिस्त के हवाले से मुझे एक चीज़ तो बहुत अच्छी लगी कि आप सब लोग मुतवज्जे हैं और मज़ीद मुतवज्जह होना चाह रहे हैं, सरकार की तरफ और बढ़ना चाह रहे हैं। खुदा आप सब के तमाम मोमिनीन मोमिनात का हर कदम इमाम की तरफ और बढ़ाए, इमाम की मोहब्बत और आपके दिलों में जलवागर हो, आप अपने आप को इमाम के लिए और वक्फ़ करें, आप इमाम की खातिर जीना सीखें और अपनी औलाद को, अपने रिश्तेदारों को, सबको इमाम की तरफ मुतवज्जे करने की कोशिश में मसरूफ़ रहें। मेरी ढेरों दुआएं आप सब के लिए। बस इसी के साथ हम आपसे आज के नशिस्त में इजाज़त चाहेंगे, इंशाअल्लाह अगले प्रोग्राम तक, और फिर जैसे हुक्म इमाम होगा हम आपसे दोबारा मुखातिब होंगे। तब तक के लिए इजाज़त, और खुदा की बारगाह में हाथ उठा के दुआ करते, परवरदिगार ये ज़िलहज का महीना बड़ा खूबसूरत महीना चल रहे, परवरदिगार इस खूबसूरत महीने में तमाम रूए ज़मीन पर रहने वाले इंसानों को दुनिया में आने का मकसद समझने की तौफीक अता फरमा। परवरदिगार रूए ज़मीन पर बसने वाले मुहिब्बान आले मोहम्मद को इस करीम घर के साथ इश्क करने की तौफीक अता फरमा। परवरदिगार आलम जितने भी मोहब्बत करने वाले हैं इस घर के साथ, उन सब को इमाम के मददगार में शुमार फरमा, इमाम के ज़हूर में ताजिल फरमा, इमाम का सामना करने की ताकत और तौफीक अता फरमा। परवरदिगार हमें उन चीज़ों से बचा जो हमारी मासूमीन को पसंद नहीं है, वो काम करने की तौफीक दे जिससे मासूम राज़ी हो जाए। और परवरदिगार रुए ज़मीन पे जहाँ जहाँ मुहिब्बान आले मोहम्मद के वारसात दुनिया से जा चुके हैं, जहाँ जहाँ दफन हैं, उन सब को इमाम के ज़हूर पर कब्रों से कफन झाड़ते हुए लश्कर इमाम में शामिल फरमाना। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम बिकाइमिहिम अज्जलल्लाहु तआला फरज शरीफ। या अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम मदद, इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम सबके वारिस।